عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مونچھ بڑی تھی، یہ بات ٹھیک ہے؟ نہیں، پوری مونچھ نہیں بڑی تھی، داڑھی کے ساتھ یہ جو ہوتا ہے کونا، یہ بڑی تھی، لیکن جو کنارے ہوتا ہے کھانے پینے میں جو ڈوبے نا، وہ چھوٹی رہتی تھی، اور اس کو بٹتے، جب کوئی چیز ہوتی تھی سوچتے تھے تو اس کو بٹتے رہتے تھے۔ جی، تو اتنا کر لینا جائز ہے انشاءاللہ۔